السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولا من انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولا من صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. محترم و معزز ناظرین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک اہم موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں، وہ ہے اسلام کا اصول انتقام. انتقام کا معنی ہوتا ہے بدلہ لینا. دنیا میں جب کسی شخص پر ظلم ہوتا ہے تو فطری طور سے اس کے دل میں انتقام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور اکثر لوگ انتقام لیتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ میں اینٹ کا جواب پتھر سے دوں گا. تو آج اسی مسئلے کو سمجھنا ہے کہ اسلام کا اصول انتقام کیا ہے. کیا اسلام بھی یہی تعلیم دیتا ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دو، یا اسلام کی کچھ اور عظیم الشان تعلیم ہے انتقام سے متعلق؟ میں نے اپنے اس موضوع کو 3 پوائنٹ پر تقسیم کیا ہے. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ پوری کائنات کے اندر حقیقی منتقم کون ہے، جو حقیقی معنوں میں بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے، اور بدلہ لینے میں وہ کبھی کسی پر زیادتی نہ کرتا ہے، نہ کیا ہے، نہ کرے گا. اس سوال کا جواب قرآن مجید کی آل عمران کی آیت نمبر 4 کے اندر موجود ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تعالی غالب ہے، بدلہ لینے والا ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین سورہ الف لام میم تنزیل السجدہ کے اندر فرماتا ہے آیت نمبر 22 میں ان من المجرمین منتقمون. اس آیت کریمہ میں دو باتیں اللہ نے بیان فرمائی. پہلی بات یہ کہ انتقام لینے والا کون ہے، اور دوسری بات یہ کہ انتقام کس سے لے گا. اللہ نے فرمایا ان من المجرمین منتقمون، بے شک ہم مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں، گنہگاروں سے انتقام لینے والے ہیں. جتنا جو گناہ کرے گا اتنی اس کو سزا ملنے والی ہے، جتنا جو جرم کرے گا اللہ تعالیٰ اس سے اتنا انتقام لینے والا ہے. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے سورہ زلزال میں ارشاد فرمایا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو ذرہ برابر نیکی کرے گا اسے بھی دیکھ لے گا، جو ذرہ برابر برائی کرے گا اسے بھی دیکھ لے گا. جتنی برائی جو کرے گا اس کو اتنی ہی سزا دی جائے گی. یہ اللہ رب العالمین کا قانون ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر کوئی انتقام لینا چاہتا ہے تو اس کو کتنا انتقام لینا چاہیے. اس سوال کے جواب میں میں آپ کے سامنے سورہ شعرا کی آیت نمبر 39 سے 43 تک کی آیت کا ترجمہ پیش کرتا ہوں، جس سے یہ بات بالکل واضح ہو جائے گی کہ انتقام کتنا لینا چاہیے اور انتقام نہ لینا یہ کتنا مفید ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ شعرا کی آیت نمبر 39 کے اندر والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون،
اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں جب ان پر ظلم ہوتا ہے تو بدلہ لیتے ہیں، لیکن بدلہ کتنا؟ وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، برائی کا بدلہ برائی اسی طرح اسی کے مثل ہے، یعنی جتنا ظلم کیا اتنا ہی بدلہ لے سکتے ہیں۔ کسی نے اگر آپ کے ایک دانت توڑے ہیں تو آپ اس کے ایک ہی دانت توڑ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا فَمَنْ عَفَى وَأَصْلَحَا، لیکن اگر کوئی بدلہ نہ لے، معاف کر دے اور صلح کر لے، فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، اس کا اجر اللہ پر ہے، اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ وَلَمَنْ اِنْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ، اس کے بعد اللہ نے فرمایا اگر کوئی معاف نہ کرے، ظلم لاحق ہونے کے بعد وہ بدلہ لے اور اتنا ہی بدلہ لے جتنا اس کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے، فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِيلٍ، ایسے لوگوں پر کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں ہے، گناہ ان لوگوں پر ہے۔ اِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، گناہ ان لوگوں پر ہے، حرج ان لوگوں پر ہے، اللہ کے ہاں وہ لوگ پکڑے جائیں گے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق فساد پھیلاتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے معاف کرنے والوں کی تعریف فرمائی اور فرمایا وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ، اور وہ شخص جس نے صبر کیا اور معاف کر دیا، اِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ ہمت کے کاموں میں سے کام ہے، یعنی طاقت رکھنے کے باوجود معاف کر دیا، بدلہ نہیں لیا، تو یہ ہمت کے کاموں میں سے اللہ نے تعریف فرمائی معاف کرنے والوں کی۔ اسی طرح سے سورہ نحل کی آخری آیات میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر تم بدلہ لیتے ہو تو اتنا ہی بدلہ لو جتنی تم کو تکلیف پہنچائی گئی ہے، وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرُ لِلصَّابِرِينَ۔ ناظرین اکرام غور کیجئے، یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بدلہ اتنا ہی لینا ہے جتنا ظلم کیا گیا تمہارے ساتھ، اور اگر تم معاف کر دو تو یہ بہتر ہے۔ وَاسْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اور صبر کرو، اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا اے ہمارے پیغمبر آپ صبر کیجئے، وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اور اللہ کی توفیق کے بغیر آپ صبر نہیں کر سکتے، وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ، آپ ان پر رنجیدہ مت ہوں، وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ، اور یہ دشمن جو آپ کے خلاف سازشیں رچ رہے ہیں، چال بازیاں کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کا دل تنگ نہ ہو، اِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنُونَ، بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقویٰ کی زندگی گزارتے ہیں، متقی ہیں اور نیکوکار لوگ۔ ان تمام آیتوں سے اسلام کا اصول انتقام واضح ہو گیا کہ اسلام کبھی بھی ظلم سے زیادہ بدلہ لینے کی تعلیم نہیں دیتا۔ اگر کسی نے کسی کے ایک آدمی کو قتل کیا ہے اور وہ اس کے دو لوگوں کو، چار اور پانچ لوگ اور دس اور بیس لوگوں کو قتل کرتا ہے، تو اللہ کی نظر میں ظالم ہے، قیامت کے دن اس کو بدلہ دینا پڑے گا۔ جیسا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں بیان فرمایا کہ قیامت کے دن کا مفلس وہ ہوگا جو نماز کے ساتھ آئے گا، روزے کے ساتھ آئے گا، زکوٰۃ کے ساتھ آئے گا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو مارا پیٹا ہوگا، کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی کا مال نہ حق کھایا ہوگا، سارے کے سارے مظلوم آتے جائیں گے اور اس ظالم کی نیکیاں مظلوموں کو دی جاتی رہیں گی، یہاں تک کہ اس ظالم کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور مظلوموں کا حق ادا نہیں ہوگا، تو اللہ رب العالمین کہے گا اس ظالم کے پاس نیکیاں نہیں رہ گئی ہیں، اب مظلوموں کے گناہ ظالم پر ڈال دیے جائیں گے۔ پھر اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے اللہ کے حکم سے فرشتے جہنم کے اندر ڈال دیں گے، اللہ اکبر۔ تو اگر ہم کسی سے بدلہ لیتے ہیں تو ہمیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ وہ بدلہ اگر ہم نے زیادہ لیا ہے تو ہم خود ظالم ہو جائیں گے۔ اسی لئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں
دشمنوں کو معاف کیا اور معاف کرتے رہے، بڑے بڑے دشمنوں کو آپ نے معاف کیا۔ اسی لیے شاعر نے کہا، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا۔ فتح مکہ کے موقع پر غور کیجئے، کتنے دشمن آپ کے کنٹرول اور قابو میں تھے، آپ چاہتے تو ایک ایک سے بدلہ لے سکتے تھے، لیکن اللہ تعالی نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا تھا۔ آپ نے فتح مکہ کے موقع پر فرمایا، من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے وہ مامون ہے، اس کو معاف کر دیا گیا۔ من القى السلاح فہو آمن، جو اپنے ہتھیار کو رکھ دے وہ مامون ہے۔ من اغلق بابہ فہو آمن، جو اپنے دروازے کو بند کر دے، لاک کر لے اور اندر بیٹھ جائے وہ مامون ہے۔ یہ صحیح مسلم کی 3338 نمبر کی کتاب الجہاد باب فتح مکہ کی روایت ہے۔ اس حدیث کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا اعلان فرمایا اور وضاحت کے ساتھ فرما دیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو میں نے معاف کر دیا، وہ مامون ہے۔ جو اپنے ہتھیار کو رکھ دے وہ مامون ہے، جو اپنے دروازے کو بند کر لے، اپنے گھر کے دروازے کو لاک کر لے، وہ مامون ہے۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی 80 بڑے بڑے مجرموں کو معاف کر دیا۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی کو بھی معاف کر دیا جس نے آپ کے اوپر جادو کیا تھا، جس کا نام لبید ابن العاصم ہے۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی عورت کو بھی معاف کر دیا جس نے آپ کے اور آپ کے صحابی کے کھانے میں زہر ملا دیا اور زہر ملا ہوا کھانا کھلا دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں، جب آپ کی وفات کا وقت آیا، آخری وقت میں بھی اس کی تکلیف کو محسوس کرتے رہے اور کہتے رہے، اس یہودیہ کے زہر کی وجہ سے جو اس نے کھانے میں ملا کر دیا تھا، میری رگے جاں کٹے جا رہی ہے، اس کو بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا، اس سے بھی بدلہ نہیں لیا۔ اور ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے سائے میں لیٹے ہوئے تھے، دشمن آ کر تلوار سونک لیتا ہے اور کہتا ہے تم کو کون بچائے گا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے مجھے اللہ بچائے گا۔ اللہ رب العالمین کا جب وہ نام لیتے ہیں، دشمن تھر تھر کانپنے لگتا ہے، تلوار اس کے ہاتھ سے گر جاتی ہے۔ اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلوار ہاتھ میں لیتے ہیں اور کہتے ہیں اب بتاؤ، اب تم کو کون بچائے گا۔ وہ دشمن کانپنے لگتا ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو معاف کر دیتے۔ میرے بھائیو، انتقام نہ لینے اور معاف کرنے کا فائدہ کیا ہے، بھی سن لیجئے۔ انتقام نہ لینے کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہے اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا جو دشمن ہے وہ آپ کا جگری دوست بن سکتا ہے، اور بہت سارے بڑے بڑے دشمن بھی دوست بن جاتے ہیں۔ جیسے کہ فتح مکہ کے موقع پر جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کو معاف کر دیا تو کتنی تعداد میں، کتنی بڑی تعداد میں لوگ مسلمان ہو گئے۔ اور اگر آپ اپنے بھائی کو معاف کر دیتے ہیں، اپنے دشمن کو معاف کر دیتے ہیں جس نے آپ پر زیادتی کی ہے، تو اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کے ذریعہ دنیا میں لوگوں کو امن کا پیغام ملے گا کہ دین اسلام اپنے ماننے والوں کو امن کی تعلیم دیتا ہے، دشمنوں کو معاف کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جنت کے مستحق بن جائیں گے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو جنت کی خوشخبری دی ہے جو حق پر ہوتے ہوئے اپنا حق، جھگڑے اور اختلاف کو ختم کرنے کے لیے معاف کر دے۔ سنن ابو داؤد کے اندر ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس شخص کے لیے جنت میں گھر دلانے کا ذمہ دار ہوں جو اپنا حق ہوتے ہوئے بھی جھگڑا ختم کرنے کے لیے معاف کر دے۔ اس کا حق ہے، کسی نے اس کی زمین و جائیداد پر ناحق قبضہ کیا اور کہتا ہے یہ میرا ہے، جھگڑا ختم کرنے کے لیے اپنے بھائی کو وہ چیز دے دیتا ہے، یا جو دشمن اس کی زمین پر قبضہ کیا ہے وہ زمین اس دشمن کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ، میں نے یہ اپنا مال تمہارے حوالے کر دیا، لیکن جھگڑا ختم کر دو۔ تو ایسے شخص کو بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت سنائی ہے اور جنت میں گھر دینے کی گارنٹی دی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو بھی باہم ایک آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں الفت اور محبت کی فضا قائم فرما دے۔ اللہ ہم سب کو مل جل کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسنہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، امین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔